मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 3 मुख्तलिफ पिटिशंस के जरिए सुप्रीम कोर्ट में नज़रसानी की है वो दायर कर दी है और जो अब उनका फैसला आया था नाए अहली का, उसके खिलाफ उन्होंने ये नज़रसानी की जो अपील है वो दायर की है। और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को ये भी उनके सामने बात आई है कि जो भी उनके इख्तियारात थे उसके हवाले से भी उन्होंने चैलेंज किया है। अपील के मुताबिक JIT अरकान ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया और ने नैब को हदायत जारी किया कि नैब के इख्तियारात हासिल कर लिए हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जिस बुनियाद पर उन्हें नाअहल किया गया वो दरख्वास्त में शामिल नहीं था, इसलिए बेंच को इस मामले पर फैसले देने का कोई इख्तियार नहीं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपील के 28 जुलाई के फैसले में बेंच की जानिब से इस्तेमाल की गई काबिल वसूल असासों और जो तारीफ है उसको भी चैलेंज कर दिया है। और दूसरी तरफ NA 120 के ज़िमनी इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून की उम्मीदवार कलसूम नवाज होंगी, ये बात वाज़े हो गया है, मगर अभी से उनके कागजात नामजदगी पर अवामी तहरीक और पीपल्स पार्टी ने एतराज़ात उठा दिए हैं। क्या कलसूम नवाज साहिबा जो हैं इस हल्के से इलेक्शन लड़ पाएंगी, ये तो इसी हफ्ते हमें मालूम हो जाएगा। साथ ही साथ चौधरी शुजात मुस्लिम लीग के मुख्तलिफ धड़ों में इत्तेहाद के लिए सरगर्म नजर आते हैं और इस सिलसिले में वो कल सिंध का दौरा करेंगे। लेकिन शेर ने भी अपनी हमायत बढ़ाने के लिए दूसरी जमातों से मुशावरत का ऐलान कर दिया है। आइए देखते हैं उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा जो कल यौम आज़ादी। बहुत लेट हो गए हम, इसमें कोई शक नहीं है। हमें यह होगा कि हम हर सूरत हर कीमत पर वोट के तकद्दुस को अपनाएंगे और इसको बरकरार रखेंगे। जमहूरियत अवाम के राय के एहतराम का नाम है और जमहूरियत अवाम के तकद्दुस का नाम है। जमहूरियत अवाम की हुक्मरानी का नाम है और जमहूरियत आइन की बालादस्ती का नाम है। नाज़रीन, अब हमने देखना है कि क्या जो सियासी सरगर्मियां हैं उससे हमारे इदारे मजीद मजबूत होंगे या फिर से चल रही है उसकी भेंट चढ़ जाएंगे। तो आज इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन किया है सेनेटर जावेद अब्बासी साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन कर रही हैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा और लाहौर से वीडियो लिंक के जरिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं तहरीक इंसाफ और रहनुमा इसाक खाकवानी साहब। आप सब सेनेटर्स हैं और इसलिए भी मैंने आपको दावत दी है क्योंकि कुछ दिन पहले मियां रबानी साहब ने कहा था, रज़ा रबानी साहब ने, कि हम मुशावरत करेंगे और सेनेट के प्लेटफॉर्म पे करेंगे। तो उस बात पे तो हम बाद में आएंगे, मगर सबसे पहले जावेद साहब आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि आप जो रिव्यू में अब चले गए हैं, रिव्यू का स्कोप तो बहुत लिमिटेड होता है और ये सारा जो फैसला है ये रखा जाएगा उन्हीं 5 जजेस के सामने जो ऑलरेडी फैसला दे चुके हैं। तो आप क्या उम्मीद लगाए हुए हैं फैसला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। एक तो खाकवानी साहब MNA तो आप उन्होंने सेंटर भी कहा है तो नहीं है, लेकिन मैंने कहा कि मैं उस रिकॉर्ड की दोस्ती के लिए कर दूं। दूसरी बात यह है कि देखें जो 184(3) के नीचे आप अपील नहीं कर सकते। हमारे पास और कोई फोरम है नहीं है। रिव्यू जो है लाइन में इसका दिया हुआ है। यकीनन आपने जो बात की है वो ठीक है कि इसका स्कोप लिमिटेड होता है, लेकिन हम समझते हैं कि इस केस में जो है वो हमारा रिव्यू बनता है। इस केस में रिव्यू के बड़े चांसेस हैं, लिहाजा जो ही आपने कुछ चीज़ें तो अभी बता भी दी हैं और कुछ चीज़ें हमारे वकला जाकर वहाँ बताएंगे, क्योंकि हम समझते हैं कि हमें उस चीज़ पे सजा दी गई। हमारे खिलाफ जो 3 पिटिशनें फाइल हुई थी, एक जमात इस्लामी की थी, एक शेख रशीद साहब लेके गए थे और एक इमरान खान साहब की जमात लेके गई थी। उन्होंने कहा था कि पनामा केसेस के बारे में था। उन्होंने कहा है जनाब कि इनकी जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, उन्होंने कहा है कि लंदन में जो फैसला आया है जो जजेस साहिबान का, उन्होंने कहा है कि एक कंपनी थी जिसमें इनके बेटे की थी, मियां नवाज शरीफ साहब उसके चेयरमैन थे। रिव्यू इसीलिए किए उसके उन्होंने चूंकि तनख्वाह बनती थी और नहीं लिया। हमने कहा कि चूंकि ये प्रे ही नहीं मांगी गई थी, पिटीशन की ये प्रे नहीं थी, नंबर 1। नंबर 2, दूसरा मैं आपको एक और नुकता बता दूं
کہ جو 2 سپریم کورٹ کے سینئر ججز صاحبان تھے، جسٹس کوثر اور جسٹس پہلے اپنا فیصلہ دے دیا تھا کہ یہ صادق اور امین نہیں ہے، لیکن جب تین ججز نے کہا کہ جے آئی ٹی بنائی جائے، جے آئی ٹی کی جب رپورٹ آئی ہے اس میں پھر 5 نے فیصلہ دیا، اور 5 کا فیصلہ یہ تھا کہ جناب ان کے اپنے بیٹے کی کمپنی سے انہوں نے تنخواہ نہیں لی، لہٰذا یہ مس ڈکلریشن ہے اور اس کے اوپر سزا دی ہے۔ تو ہمارا یہ خیال ہے کہ جو پہلے 2 ججز صاحبان تھے وہ تو اپنا آلریڈی ایک ججمنٹ دے چکے تھے۔ کیا جب یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ آئی ہے تو کیا انہوں نے اپنے پہلا جو فیصلہ انہوں نے کہا تھا کہ صادق اور امین نہیں ہے، کیا وہ ریویو کر لیا تھا اور پھر اس پہ آئے تھے؟ جو پروسیس ہو چکا ہے اس کو آپ چیلنج کریں گے، مگر امید کیا ہے جاوید صاحب، اس لیے چونکہ جو آپ تقریریں کر چکے ہیں، کون سا جج جو ہے پھر وہ آپ کے فیور میں فیصلہ دے گا؟ اور ہم نے بہت کم دیکھا ہے کہ سپریم کو اپنے فیصلے کو پھر سے جو ہے الٹا دے، بڑا مشکل ہوتا ہے چونکہ ان کو جسٹیفیکیشن بڑی پختہ دینی پڑتی ہے۔ تو آپ what are you trying to do here؟ آپ کی اس بات میں بڑا وزن ہے کہ ریویو کا جو سکوپ ہے وہ لیمیٹڈ ہوتا ہے، ریویو کو زیادہ چانسز نہیں، لیکن اس کیس میں اس لیے زیادہ ہیں۔ ایک تو آپ نے کہا کہ ہم نے ججز کا نہیں، ہم نے پہلے دن سے کہا تھا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہم نے مانا گیا، فوری طور پر امپلیمنٹ کیا گیا اس فیصلے کو۔ ہاں ججمنٹ کو جو ڈسکشن ہے وہ ہمارا حق ہے، اس پر ڈسکس کیا تھا، ہمیں اپنے اداروں پہ احترام ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان پہ احترام ہے، اس کا پورا یقین ہے، پہلے دن سے تھا، اور اس حد تک تھا کہ آپ جانتی ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب یہ پوزیشن سپریم کورٹ میں لے سکتے تھے، ان کی جورسڈکشن جو تھی وہ کسی لیول پہ چیلنج کر سکتے تھی، وہ بھی انہوں نے چیلنج نہیں کی تھی، انہوں نے کہا کہ نہیں ہمیں اپنا پورا فل یقین ہے، اسی یقین کے ساتھ ہم دوبارہ جا رہے ہیں، اور یہ قانونی اور ہمارا آئینی حق ہے، اور انشاءاللہ کوئی شک نہیں کہ آپ کا قانونی اور آئینی حق ہے۔ خاکوانی صاحب یہ تو بات صحیح ہے کہ ان کا قانونی اور آئینی حق ہے، مگر ان ہے کہ وہ عدالت کا احترام کرتے ہیں۔ جس قسم کی تقاریر میاں نواز شریف صاحب نے کیے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جو اب یہ ریویو پٹیشن کے اندر جا رہے ہیں تو ان کے فیور میں یا کوئی مثبت نتیجہ اس کا نکلے گا ان کے لیے؟ بی بی بات یہ ہے کہ ایران تو باہر نکل کے بہت ساری باتیں کرتے ہیں، مگر جج صاحبان ایسی باتوں کا نوٹس نہیں لیتے، اور وہ اپنے دائرۂ اختیار میں اور قانون کے مطابق جو ریویو کے اچھے اور برے اپنا ہوں گے آرگومنٹس، اس کے مطابق وہ فیصلہ دیں گے۔ وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ جی انہوں نے کھڑے ہو کے جا کر فلانی جگہ پہ یہ کہا، ہمارے 5 بندوں نے یہ کیا، وہ اس سے بالا تر ہیں، وہ قانون کی بالادستی کے لیے کام کریں گے، اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ کھڑے ہو کر اتنے اپنے آپ کو اتنا چھوٹا بنائیں گے عوام۔ وہ نکتہ ہے مگر خاکوانی صاحب بہت کم ایسا ہوا ہے، اگر آپ جوڈیشل ہسٹری بھی اٹھا کے دیکھیں کہ سپریم کورٹ کے اندر ایک ریویو پٹیشن گئی اور انہوں نے پھر سے جو اس فیصلہ اس کو اوور ٹرن کر دیا، بہت کم ایسا ہوا ہے ماضی کے اندر بھی۔ جی وہ سیکنڈ پوائنٹ ہے بی بی۔ پہلا آپ نے کہا کہ جی جج صاحبان ان کو پہنچ سکتا ہے اور ان کو وہ حق میں کریں گے یا خلاف کریں گے، وہ اس کے بارے میں نے کہا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ریویو جو ہے اس میں نہ جج تبدیل ہوتے ہیں نہ وکیل تبدیل ہوتے ہیں، اور وہی وکلا وہی بینچ وہی چیزیں دیکھتے ہیں، اور وہ ان کا میرٹ کے اوپر نظر آ جائے گا کہ یہ کس بنیاد کیا ہے، یہ 1-2 پیشیوں میں فیصلہ ہو جائے گا۔ عموماً یہ روایت ہے کہ وہی اگر کوئی بہت زبردست تضاد نہ ہو آرگیومنٹس میں، قانون میں، ججمنٹ میں، تو وہ وہاں پر کوئی گنجائش نکل سکتی ہے، مگر ایسے ہوتا نہیں ہے کہ اتنے بڑا جج صاحبان جنہوں نے 8-9 مہینے کیس سنا ہو اور وہ ان کو اتنا بھی علم نہ ہو کہ وہ اتنی بڑا کوئی فلاء چھوڑ جائیں کہ آج اس کی ریویو کرنے کی ضرورت پیش آئے۔ ٹھیک روبینہ صاحبہ، ہم نے دیکھا کہ کس طرح آصف علی زرداری طویل عرصے کے بعد پاکستان واپس آئے ہیں، لاہور واپس آئے ہیں۔ یہ آپ سے مشاورت کرنا چاہتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ، وہ چاہتے ہیں کہ جتنی بھی جمہوری قوتیں ہیں ان کا کہنا ہے وہ ایک نقطے کے پر آ جائیں اور یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس لے کے آئیں، یہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے۔ بلاول صاحب نے کہہ دیا کہ جی میں کال نہیں اٹھاؤں گا، کوئی بات نہیں کروں گا، کیا پارٹی کا یہ حتمی فیصلہ ہے کہ ان کی کال نہیں اٹھائی جائے گی اگر میاں صاحب کال کریں گے اور ان سے کوئی بات نہیں کی جائے گی؟ دیکھیے مناظر، پہلی بات تو یہ ہے کہ پیٹیشن میں، ریویو پیٹیشن میں جانا ان کا ایک آئینی اور قانونی حق ہے، بالکل یہ بنتا ہے کہ یہ اس میں جائیں، لیکن اس کے لیے یہ عوام سے
झूठ मिस रिप्रेजेंटेशन ऑफ फैक्ट्स ना करें। अभी अब्बासी साहब ने कहा नहायत माजरत के साथ कि उनको सज़ा जो दी गई वो तनख्वाह ना लेने पे दी गई। ऐसी कोई बात नहीं है, ये सिर्फ आप भी जानती हैं, मैं भी जानती हूँ कि आर्टिकल 62, 63 इन्वोक किए गए हैं फॉर कंसीलिंग द फैक्ट कि उनके पास इकामा था जहाँ वो एक कंपनी में जो भी थी उससे वो तनख्वाह नहीं ली। बहरहाल वो एक अलग डिबेट है, लेकिन चूंकि ही वॉज हैविंग दैट इकामा तो उसकी बुनियाद पे तो ये अवाम को मैं समझती हूँ कि एक कन्फ्यूजन फैलाने के लिए और ये रिव्यू पिटिशन लिए गए हैं कि नेचुरली वो तो हमें भी मालूम है कि फैसला कोई बहुत मुख्तलिफ नहीं आएगा, मिलता जुलता ही होगा। तो ये कुछ ये पब्लिक सिंपैथी गेन करने की भी एक मूव है। तो और शायद इनको मौका मिल जाएगा कि जो इनके रिजर्वेशंस हैं वो कोर्ट के अंदर जाके ये बयान कर दें। जी वो भी जरूर कर दें। मगर आप इनके साथ किसी किस्म की मुशावरत करने के लिए तैयार हैं? जो कि जरदारी साहब, बिलावल साहब का ये कह देना कि मैं फोन भी नहीं उठाऊंगा, मैं बात भी नहीं करूंगा। पीपल्स पार्टी तो हमेशा एक मुशावरत के जो दरवाजे खुली रखती है और उसने हमेशा रिकंसिलिएशन की सियासत की। देखिए बिल्कुल मुशावरत के दरवाजे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा खुले रखे हैं और खुले रखेगी भी। आज की सिचुएशन है, इसके लिए जो जिम्मेदार अगर है तो ये खुद है। पहले माजी में भी जितनी चीज़ें हुई हैं उसमें शायद जिस पे वो गुजरा है वो इतने रिस्पॉन्सिबल खुद नहीं थे जितने हालात ने ऐसा किया कि वो लोग माजूल किए गए, उतारे गए, फोर्सफुली उनको जो है हुकूमत से हटा। लेकिन इस दफ़ा हम समझते हैं कि ये जो सब कुछ हुआ है ये इनकी अपनी करने से हुआ है। मगर पूरे 4 साल तक अब व्हाट्स द वे फॉरवर्ड? आप लोग कहते रहे कि जी 18वीं तरमीम के ऊपर भी जब बहस होती रही कि जी 62-63 के ऊपर आप तरमीम कर दें। अब पाकिस्तान पीपल्स फोन उठाने को भी तैयार नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब कह रही थी 62-63 का 18वीं तरमीम के दौरान भी, उसके बाद अभी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के दौरान भी, उस वक्त किसी ने इस पे कान नहीं धरा। हालांकि मेरे ख्याल में PTI वॉज ऑन बोर्ड इन द बिगिनिंग, लेकिन उन्होंने जब देखा कि मियाँ साहब इसकी गिरफ्त में आ रहे हैं तो वो भी उससे पीछे हट गए। लेकिन ये शायद ये भूल रहे हैं कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो भी जाती है, जो कि होनी चाहिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत है, तो वो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से नहीं होगी। जो हो चुका वो तो हो चुका। आप ये नहीं मतलब इनकी मैं कहूँगी कि ये नहीं, मगर अब जो इनके महीने रह गए हैं उसके अंदर क्या 62-63 के अंदर अब्बासी साहब आपका इस तरह का कोई प्लान है कि आप उसके अंदर तरमीम करना चाह रहे हैं और आप इनसे मुशावरत करेंगे? जी एक में मुख्तसर रबीना हालत साहबा ने एक बड़ी स्वीपिंग स्टेटमेंट दी। मैंने जो बात की है जी आप जजमेंट मंगवा लें, मैं अपने पास से कोई बात नहीं करता। उस जजमेंट में ये लिखा हुआ है कि हमने डिस्क्वालीफाई इसलिए किया है कि आपने अपनी वो तनख्वाह जो आपको नहीं दी थी आपको 62-1। अच्छा, इसके ऊपर मैं बहस को लपेटना चाह रही हूँ, इसीलिए चूंकि ये माजी में जाने का कोई, अब लोग जानना चाह रहे हैं कि जी 62-63 की आप बात करते हैं, उसके ऊपर आप तरमीम करने को तैयार हैं? क्या आप इस 10 महीने में करेंगे या कि जब इलेक्शन होंगे उसके बाद अगर आपको मेजॉरिटी मिलती है तो आप करेंगे? इसका जवाब मुझे दें। पीपल्स पार्टी के अंदर 2 ग्रुप है, एक को जरदारी साहब लीड करते हैं और हमने हमेशा बात उनसे की है, राब्ता भी हमेशा हमने उनसे किया। इनकी ख्वाहिश बात तो सुन ले, एक है बिलावल भट्टो साहब और उनके साथ कुछ लोग हैं जो हमेशा एक हार्ड लाइनर रहे हैं, उन्होंने वजूद लिया है। सियासत में राब्ते हैं, सियासत में राब्ते होते हैं, सियासत में। और अगर हमने कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाने की कोशिश की, अगर सब जमातों ने समझा, मैंने समझा कि सबसे बेहतरीन जो इस वक्त किसी आदमी ने बात की है, जो प्रोग्राम दिया है, वो चेयरमैन साहब मियां रज़ा रब्बानी साहब ने बात की। अच्छा, उसमें भी हम बात करेंगे। बड़े खुल के बात की है, कॉन्स्टिट्यूशन आपस में बैठे सवाल का जवाब मुझे आपसे नहीं मिला। क्या 62-63 के अंदर आप तरमीम लाएंगे सर कि नहीं लाएंगे? मैं ये कह रहा हूँ कि ये मामला पार्लियामान में अभी कहीं डिस्कशन नहीं हुआ, ये पार्लियामान का काम है। पार्लियामान जब चाहे इस मामले को डिस्कस कर सकती है। अभी तक किसी लेवल पे इस पे कोई डिस्कशन नहीं हुई है। हाँ, अगर कल पार्लियामान की होता है इजलास, मतलब सेनेट का या नेशनल असेंबली का है, कोई उठ के इस बात को आगे बढ़ाता है, और ये तब भी मुमकिन होगा जब तमाम सियासी जमातें आपस में मिल बैठेंगी। ये चूंकि कॉन्स्टिट्यूशन के लिए 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होगी, इसलिए अकेले कोई कर नहीं सकता। हाँ, अगर वहाँ कोई डिबेट ऐसा शुरू हो गया पार्लियामेंट में, अभी सेनेट का जो हमारा डिबेट हुआ है ये मौजूद थी, जो उसमें बहुत सारी चीजों पर बात हुई है। तो अब बात अगर आगे लो तो पार्लियामान किसी वक्त भी, ये पार्लियामान का राइट है कि वो किसी वक्त वो कर सकता है। मगर इसके अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो लीडर है उनके कंट्रोवर्शियल कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स आते रहे हैं। खाकवानी साहब से जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कहाँ
वहां कर इस पे बात हुई कि 62-63 के अंदर तरमीम होनी चाहिए। ये सब कुछ वक्फे के बाद। सियासी जमातों के अंदर हो रही है कि 62-63 के ऊपर तरमीम होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, इसके ऊपर मुख्तलिफ जमातों ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखा है। इमरान खान साहब का भी एक खास पॉइंट ऑफ व्यू रहा है। हाल ही में उन्होंने कहा 63 के ऊपर कोई तरमीम हुई तो वो फिर इसके खिलाफ एक बहुत बड़ा मुजाहरा करेंगे, मगर वो कुछ और कहते रहे हैं। इससे पहले वो हम आपको दिखा देते हैं। आर्टिकल 62-63 इम्प्लीमेंटेबल ही नहीं है। या तो आप फरिश्ते बैठा दें असेंबली में तो वो शायद हो जाए, इंसानों के ऊपर वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सकते। सब फंस जाते हैं असेंबली में कहीं ना कहीं। Ridiculous to invoke Article 62-63 and by General Musharraf and the MQM. Remember, these are supposed to be liberal parties. Not on the religious parties have never invoked this article. By the way, this was General Ziaul Haq's article. The Election Commission will discredit itself if it does that, because we are already filing. I don't know whether you've heard. As of day before yesterday, all top politicians in Pakistan, including General Musharraf, Shaukat Aziz, the Speaker, filed references on Article 62-63, which have a lot of proofs and much more solid than the one. So what you're doing is that if they move against you, you're going to move against everyone else and bring the whole system down. In my opinion, I can bring the entire assembly out on 62-63 because you literally have to be an angel to pass that 62. Maybe. Which is why it's never been invoked. मेरा पॉइंट ये है कि सादिक और अमीन अगर आप निकाल देंगे तो आप क्या ये जिसका भी आइडिया है फिर साथ ये ले आए कि पूरी करप्शन की इजाजत दी जाए। खाकवानी साहब, आपके सामने सारे बयानात हैं, तो एकदम चेंज ऑफ हार्ट का वजह क्या हुई? तो मैं अर्ज करता हूँ जी, आपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे दिया, उनकी तकरीर भी सुना दी। अब मेरी भी बात सुन लें जनाब जी। ये ना आर्टिकल 62 और 63 के अंदर आज 28 जुलाई के बाद सबको पता लगा है कि जी पाकिस्तान के अंदर ये आर्टिकल नहीं आना चाहिए। 27 जुलाई तक तो जब तक आपके खिलाफ केस नहीं आया नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, उस वक्त तक तो उन्होंने पाकिस्तान के लोगों के लिए भलाई और रिफॉर्म और जो उनके जहन में आवाम के लिए बेहतरी की चीज़ें वो तो उन्होंने पिछले 4.25 साल में नहीं हुई। 28 तारीख के बाद ये सारी चीज़ें बाहर आ रही हैं जिसमें वो चाहते हैं कि मुल्क में रिफॉर्म भी हो, लोगों की भलाई भी हो, एक रेवोल्यूशन भी आए और वो रेवोल्यूशन बेहतरीन काम करे। ये 28 तारीख के बाद ये सारा कुछ याद आया है जनाब। एक तो ये बात है। दूसरा मैं अब आपको बताऊं, आर्टिकल 62-63 में सिर्फ एक आइटम है इसकी इम्प्लीमेंटेशन आसानी से हो जाती है, और वो है अगर आप कोई कागजात के अंदर अपनी कोई चीज़ जायदाद पैसा कोई चीज़ छुपाएं तो वो है। बाकी उन जैसे कहा जा रहा है कि आपके कोई कैरेक्टर की कोई चीज़ है, बाकी कोई चीज़ है, उसको रखना चाहिए बिल्कुल, मगर उसको प्रूव करने के लिए आपको बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक तरीका कार होगा जो कि बड़ा मुश्किल है कि उसके ऊपर कोई अपना फैसला कराया जा सके। किसी अगर आप जाएं तो वो उसके तमाम कवायद को मुकम्मल करना, गवाहियाँ भुगतानी, वो एक बड़ा एक टीडियस काम है। सिर्फ 4-5 आदमी इसी असेंबली में 62-63 में गए थे जिन्होंने अपने कागजात अपने छुपाए, अपनी डिग्री झूठी की। ये 2-3 के बारे में पता लगा। अब आप बताएं, आप लोगों ने यहाँ डिग्री की एक हुकूमतों ने वो ख़त्म कर दी कि जी किसी को नहीं होना चाहिए, चले मान लिया। अब आप जो लोगों के खिलाफ जितने पैसे अपना जिन्होंने लोन डिफॉल्ट किए, लोन माफ़ किए, वो भी किसी ने अभी तक उसको कुछ कराने के लिए आपने वो भी निकाल दिया। अब आप ये भी निकाल दें कि किसी को ना सादिक होना चाहिए ना अमीन होना चाहिए। आप सारी चीजें निकाल कर मगर खाकवानी साहब देखिए एक पर्टिकुलर पॉइंट जी, एक सेकंड मुझे मुकम्मल तो करने दें। अगर फिर इसका फायदा कोई नहीं बीबी, आप अपनी बात अगर ठोसना चाहती तो वो कर लें। मैं एक आखिरी फिक्र जुमला कह रहा हूं कि अगर आप ये सारी कवायद चीजें निकाल के आप इस असेंबली को क्या दिखाना चाहते हैं, ये कि किस किस्म के लोग यहाँ बैठे अपने आप से सवाल करें, क्या ये मुकद्दस किस्म का एक काम है अवामी नुमाइंदगी करना? आप वो भी ना करने दें, आप लोगों को हर चीज में बुरा भला करने के लिए खाकवानी साहब, रुबीना साहिबा कुछ कहना चाह रही हैं आपको? जी देखिए, असल में हमेशा से
یہ المیہ رہا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم جب تک یہ زیادتی میرے ساتھ نہیں ہو رہی کسی اور کے ساتھ ہو جائے تو اٹ از اوکے. بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے بہت کلیئر ہے اپنے موقف پہ 62-63 کے اوپر, اور 18ویں ترمیم کے درمیان بھی ہم نے اس کو چاہا تھا کہ ہم اس میں کوئی بہتری لے آئیں, لیکن چونکہ فارچونیٹلی اس وقت ان کی پارٹی نے, بیرسٹر صاحب کی پارٹی نے, وہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ ایک ٹول ہے جو ضیاء الحق صاحب نے بنایا تھا لوگوں کو. میں تو کہتی ہوں کہ وہ ایسی جو صفتیں اللہ تعالیٰ کی ہیں وہ آپ نے زمین پہ ڈیسائیڈ کرنی شروع کر دیں کہ مین آف اے گڈ کریکٹر. اب گڈ کریکٹر میں آپ ڈال دیں, اب گڈ کریکٹر تو اس کی ڈیفینیشن کیا ہے, واٹ از اے گڈ کریکٹر, یہ کافی ساری چیزیں تھیں جس میں ابہام تھا جس کو ہم ہٹانا چاہتے تھے, لیکن تب انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. الیکٹورل ریفارمز میں بھی انفارچونیٹلی انہوں نے, دیکھیے یہ باتیں ہو چکی ہیں, اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی ہم پیش رفت کرنا چاہتے ہیں, ہم ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں, ہم باقی پولیٹیکل پارٹی دیکھیں میں اس سے پہلے ہم کوئی نہ کوئی ڈائیلاگ چاہتے ہیں. اس سے پہلے اب بلاول صاحب نے کہہ دیا کہ جی میں تو فون بھی نہیں اٹھاؤں گا ان کا, تو یہ کیا آپ کا حتمی فیصلہ ہے؟ کیا زرداری صاحب کا بھی یہی فیصلہ ہوگا؟ چونکہ آج خواجہ صاحب, مجھے نہیں پتا آپ نے دیکھی کہ نہیں دیکھی, مگر انہوں نے کہا کہ زرداری صاحب سے سیکھنا چاہیے بلاول کو, اور وہ کسی اور کے ہاتھ میں آ گئے ہیں اور وہ پٹی پڑھا رہے ہیں. ویسے بات یہ ہے کہ سعد رفیق صاحب جیسے لوگ ہی جو ہیں انہوں نے آج جو میاں صاحب جس حال تک پہنچے ہیں وہ انہی دوستوں کے, جو کہتے ہیں نا کہ یہ عقل مند آپ کے دشمن بہتر ہوتے ہیں آپ کے اس قسم کے دوستوں سے. وہ لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتی, کیونکہ اس موقع پہ جب آپ مدد بھی آپ کو چاہیے اور آپ پھر سٹیٹمنٹس بھی اس قسم کے دے رہے ہیں, تو یہ میاں صاحب کی کوئی دوستی تو نہیں ہے. میں نہیں سمجھتی کہ میں کسی کے ساتھ دوستی کروں گی اس قسم کی سٹیٹمنٹس دے کے کہ جو اشتعال انگیز ہوں, جو اگلے کو اشتعال دینے کے لیے جو دیے جائیں سٹیٹمنٹ. میں نے ان کا بالکل دیکھا, میں اس کو نہیں سمجھتی کہ اس کو رسپانس, کیونکہ بالکل ہی ایک بچکانہ قسم کا میں تو کہوں گی اس کو کہ انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا ہے. اور یہ جو بار بار بات کرتے ہیں کہ ایک ہی گھر میں 2 ویوز ہیں, تو پھر یہی کہانی تو ان کی اپنی بھی گھر میں ہے. دونوں بھائی کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ دونوں بھائی ایک پیج پہ نہیں ہیں, کیوں ڈیفینڈ کرتے ہیں؟ پھر اگر یہ بات ہے, اگر ہمارے ہاں تفرقہ ہے, ہمارے ہاں کوئی گروپنگ ہے, تو وہ گروپنگ پھر ان کے گھر زیادہ ہے. اپنے گھر کو پہلے اسٹریٹ کر لیں, پھر ہمارے گھر کا خیال کریں کہ ہمارے گھر میں وی کین لک آفٹر آور سیلز. لیکن میں پھر آتی ہوں اسی بات پہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو ہے یہ اس وقت, کیونکہ میں اس سے پہلے ایک ٹاک شو میں تھی تو وہاں بڑا کنوینئنٹلی کہا گیا کہ کیونکہ ججز نے کہا ہے کہ اطلاق جو ہے وہ پرسنل میٹرز پہ نہیں آتا. پی ٹی آئی کا یہ مائنڈ سیٹ اس وقت ہے کہ یہ پرسنل میٹرز میں نہیں آتا, کیونکہ پرسنل میٹرز میں اگر آ جاتے ہیں تو پھر نیچرلی سب سے زیادہ جو ہے خطرے میں اس وقت یہی خود ہیں. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ یو cannot parameters for اپنے لیے کچھ اور آپ پیمانہ رکھیں دوسرے کے لیے. یہ سمجھتے ہیں کہ it's open to interpretation, یہ تو خاکوانی صاحب بھی اگری کریں گے. یہی بات ہے نا کہ انٹرپریٹیشن تو پھر ثوابدید ہے یا کسی کی بھی ثوابدید ہے کہ وہ اس کو کیسے انٹرپریٹ کرتا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ یہ ہو جائے, اس میں ترمیم ہو جائے, مگر فی الحال ڈائیلاگ کے لیے آپ تیار نہیں ہیں. دیکھیں ڈائیلاگ کرنا یا نہ کرنا ایٹ دا مومنٹ جو ہماری لیڈرشپ کی سٹیٹمنٹ ہے, وی اسٹینڈ بائی دیٹ. اوکے, اس کا مطلب یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا تھا کہ ہم کسی قسم کا ڈائیلاگ نہیں چاہتے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ, تو اس وقت یہی ایک سٹیٹس کو ہے. وقفے پہ جاتے ہیں, مگر وقفے کے بعد ہم کہ انہی کے جو سینٹ کے چیئرمین ہیں رضا ربانی صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ جی سینٹ کا جو پلیٹ فارم ہے اس کے ذریعے انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ ہو سکتا ہے. انہوں نے کیا کہا ہے اور اس کے لیے کیا پاکستان تحریک انصاف رضامند ہوگی, یہ سب کچھ وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جاوید صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے بریک سے پہلے. میں ایک کہہ رہا تھا کہ یہ انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے اندر کوئی چاہے, ہم نے کبھی بھی نہیں کہا کہ ان کی گروپنگ ہے. پارٹیز کے اندر لوگ ہم اب بھی ریویوز رکھتے ہیں. ہم نے کہا کہ چونکہ ہم نے ہمیشہ زرداری صاحب سے رابطہ کیا ہے, رابطہ رہا ہے ہمارا, اور یہ ایسا کوئی رابطہ نہیں ہے, ایک سیاسی رابطہ. سیاست میں ظاہر ہم اب پارلیمان کے اندر ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی جماعت یہ پیپلز پارٹی کی ہیں, میں مثلاً نون سے مسلسل رابطہ رہتا ہے, ہم ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں, ہم ایک دوسرے کے پاس جاتے ہیں, ہم ڈسکس کرتے ہیں. تو یہ کوئی ایسی غیر جمہوری یا غیر پارلیمانی روایات نہیں ہے کہ پارلیمان کے اندر جو جماعتیں وہ ایک دوسرے سے رابطہ نہ کریں. دوسرا جو آپ نے 62-63 کا کہا ہے, 62F کا جو ہے اس کی ہم کہتے ہیں کہ انٹرپریٹیشن کی بڑی ضرورت ہے. انٹرپریٹیشن ہونی چاہیے, پتہ ہونا چاہیے. آپ یہ صادق اور امین کہیں یا ایک اچھا مسلمان کون ہو سکتا ہے,
یہ کسی نہ کسی سٹیج پہ جا کر اس کی انٹرپریٹیشن ہونی چاہیے، اور اگر کوئی چلیں قانون اس پہ بیٹھ کے اس میں کوئی شک نہیں کہ کم از کم کچھ ایسی جماعتیں ہیں جو چاہتی ہیں کہ اس کے اندر ترمیم ہو. خاقوانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان طریقے انصاف نہیں چاہتی، مگر رضا ربانی صحیح میں ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، اور چونکہ آپ تینوں سینیٹرز ہیں، میں جاننا چاہوں گی کہ آپ کا ویو کیا ہے اس کے اوپر. وہ سٹیٹمنٹ ذرا سنا دیجئے پلیز. لیکن کبھی پارلیمان کو مارشل لا کی زد سے ختم کرا تھا. پھر ایک آمر آیا اور اس فوجی آمر نے 58(2)B دے دیا. جب ڈیموکریٹک فورسز نے اس کے خلاف جد و جہد کی اور 58(2)B کو کیا، تو پھر ایک نیا طریقہ کار آپ کے سامنے آ گیا. میں یہاں پہ یہ بات نہیں اس لیے کر رہا کہ میں چاہتا ہوں کہ کوئی محاذ آرائی اداروں کے درمیان ہو، لیکن کہ جو آئین کے اندر دیے ہوئے پیرامیٹرز ہیں، جو آئین کے اندر دیے ہوئے حدود ہیں، ان حدود کے اندر پاکستان کی ایگزیکٹو کو کام کرنا ہے، پاکستان کی جوڈیشری کو کام کرنا ہے، اور پاکستان کی پارلیمان کو کام کرنا ہے. آج like I said, the weakest link is Parliament. جو چاہتا ہے اس پہ چڑھائی کر لیتا. یہ بات پھر کہنا چاہتا ہوں کہ جس ڈگرز پہ اور جس نہج پہ آج پاکستان اور وفاق پاکستان کھڑا ہے، اس میں محاذ اداروں کی نہیں ہو سکتی. لہذا آج شہداء کے اس عظیم مینار سے میں پارلیمان کی طرف سے انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ کا دعوت نامہ ان تمام سٹیک ہولڈرز کو دیتا ہوں کہ آئیے، چاہے وہ ایگزیکٹو ہو، چاہے وہ ملٹری بیوروکریسی ہو. خاقوانی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ کا وقت آ گیا ہے؟ جی، میں عرض کرتا ہوں، یہاں پہلے دو ایکسپیریمنٹ ہیں. ایک ہوا تھا یہ جو NRO ہے، اور یہ بھی آپس میں پولیٹیکل پارٹیز نے مل کے اور اس وقت کی حکومت نے مل کے ایک چیز بنائی، وہ فیل ہو گئی اور اس کو عدالتوں نے بھی نہیں مانا اور وہ لوگوں نے بھی نہیں مانا. پھر ایک یہ جو چارٹر فار ڈیموکریسی ہے، یہ بھی بڑی دو جماعتوں نے آپس میں کیا، اور وہ بھی کسی 15 دن کے اندر فیل ہو گیا، کیونکہ انہوں نے حکومت کے ساتھ لوگوں نے اپنے اپنے راستے کھول لیے اور انہوں نے باتیں کرنے شروع کر دی. اصل بات یہ ہے بی بی کہ ہمارے ہاں لوگ اپنے مسئلے کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے کچھ اور کہتے ہیں اور لوگوں کو دکھانے کے لیے کچھ اور کہتے ہیں. اب رہ گیا کہ لوگ جو کہہ رہے ہیں اپنا حکومتوں کے اداروں کے درمیان، ربانی صاحب آپ بتائیں کہ ایک کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے جس
کے حضرات اور باقی لوگ ہم لوگ رہنا چاہتے ہیں اس کے اندر تمام چیزیں دے دی گئی ہیں. یہ کیا چیز اس میں نئی ڈالیں گے جس کو آپ انسٹیٹیوشنل انٹر ڈائیلاگ بنا رہے ہیں؟ 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں جتنی امینڈمنٹس آئی ہیں وہ ایسی چیز کے لیے ہیں کہ جمہوری ادارے مضبوط ہوں. جب جمہوری ادارے مضبوط ہوتے ہیں آپ کے اوپر الزام لگتے ہیں, آپ کہتے ہیں میں 22 کروڑ آدمی کا نمائندہ ہوں, میں تو کسی چیز کا جواب دے نہیں ہوں, میں تو جتنی مرضی بے ایمانی کر لوں, 22 کروڑ کا نمائندہ ہوں. ہر جگہ آپ یہی کہتے ہیں. جب آپ کے خلاف کوئی ججمنٹ آ جائے آپ کھڑے ہو کر بازاروں میں پھر کے آپ لوگوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں اور ججز کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ڈائیلاگ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سمجھتا ہوں یہ بالکل ایک فساد ہے, یہ غلط ہے. اسی ربانی صاحب نے دستخط کیے ہیں جس وقت بنے تھے ملٹری کورٹس, اور انہوں نے کہا تھا میں آنسو رو رہا ہوں خون کے, اور دستخط کر دیے اور اپنے مسند پہ بیٹھے رہے اور خون کے آنسو روتے رہے. روبینہ صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں. بڑی زبردست ڈائیکاٹمی ہے. یہ پہلے تو ایک بات واضح کر دیں خاکوانی صاحب, روبینہ صاحبہ سے پرسنل سٹیٹمنٹ تھی کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے سٹیٹمنٹ آئی تھی, پہلے اس کو واضح کر. دیکھیں اس کے بارے میں اس وقت کچھ نہیں کہہ سکتی, لیکن بات جو کہہ رہے ہیں وہ غلط بات نہیں کر رہے اس وقت, کیونکہ یہ بڑا آسان ہے کہہ دینا کہ ڈیفائنڈ ہے سب کے رولز, لیکن کیا وہ رولز اس طرح سے پلے کیے جاتے ہیں جو کانسٹیٹیوشن میں ڈیفائنڈ ہے؟ تو اٹ از ہائی ٹائم کہ ابھی بیٹھ کے طے کر لیا جائے. 70 سال گزر گئے اسی کشمکش میں, اسی رسہ کشی میں, کہ ہمیں معلوم ہو کہ کس کا کیا رول ہے اور کہاں پہ اس کا رول ختم ہوتا ہے اور کہاں کس کا شروع ہوتا ہے. رہ گئی رضا ربانی صاحب کی بات, تو بڑے سینئر پارلیمنٹیرین ہیں, وہاں اگزامپل دینا رضا ربانی صاحب کا. ہاں پاکستان پیپلز پارٹی نے, ہم نے سب نے جو ہے کہ 21ویں ترمیم کے اوپر اپنی کنسنٹ دی تھی, لیکن وہ کن حالات میں دی تھی یہ سب دنیا جانتی ہے کہ اس وقت جو مگر دی تو تھی, ان کی بات صحیح ہے. آپ مجھے بتائیں کہ 180 150 بچوں کا بہیمانہ قتل ہو جاتا ہے, اور وہاں پھر پرنسپلز ایٹ ٹائمز یو ہیو ٹو گیو ان. خالد صاحبہ میثاق جمہوریت میں جو آپ نے ان کے ساتھ دستخط کیے 2006 میں, آپ نے تو کہا تھا کہ ہم اینٹی ٹیررزم کورٹ بھی ختم کر دیں گے, وہ الٹا آپ تو ملٹری کورٹس لے آئے. اب آپ قانون کی جب بالادستی کی بات کرتے ہیں, دیکھیں رضا ربانی صاحب کو ڈاؤٹ کرنا کہ ان کی نیت یا ان کی انٹینشن غلط تھی, میرے خیال میں یہ بالکل فیئر بات نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اب انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ سینٹ کے ذریعے شروع کرے گی کہ نہیں کرے گی؟ 21ویں ترمیم کو اس میں مینشن کرنا بہت زیادتی ہے, کیونکہ 21ویں ترمیم جن سرکمسٹانسز کے انڈر پاس ہوئی, وہ جو حالات تھے, وہ جو پورا وہ آپ کا رسپانس آ گیا, مگر اہم بات ہے اور وقت کی قلت ہے. یہ بہت اہم بات ہے جو رضا ربانی صاحب نے کہی. کیا انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے کہی, اور اگر کہی تو کیا آپ لوگ انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ سینٹ کے ذریعے یا پارلیمان کے ذریعے کرنے جا رہے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں میں آپ سے پھر یہی کہوں گی کہ میں اس سے نہیں کہہ سکتی کہ انہوں نے پارٹی کا موقف دیا, یا کیونکہ مجھے اس کے بارے میں علم نہیں ہے. اگر مجھے معلوم ہوتا میں ضرور آپ کی بات کا جواب دے دیتی. ایسی بات کا جواب دے دینا جس کے بارے میں, لیکن میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے, بہت صحیح بات کی ہے, کیونکہ ٹائم یہ ہے کہ اس ملک کے محب وطن ہیں, چاہے وہ کسی جوڈیشری میں ہے, چاہے وہ بیوروکریسی میں ہے, چاہے وہ پارلیمنٹ میں ہے, چاہے وہ آرم فورسز میں, سب کا وطن ہے, سب کا پاکستان ہے, اور سب نے مل کے اس کے مسئلے کے حل ڈھونڈنا. جاوید صاحب, جب میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہم ووٹ کے تقدس کو پامال کریں گے, پھر سے اس کو لائیں گے, تو کیا وہ جب وہ بات کرتے ہیں انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ کی, تو کیا وہ رضا ربانی صاحب کی طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے جی ہم کانسٹیٹیوشن کو پھر سے طاقتور کریں؟ ایک تو میں یہ بتا دوں کہ رضا ربانی صاحب جو ہے بڑا اس سوسائٹی میں بہت ویل ریسپیکٹڈ آدمی ہے. دوسرا ہے کہ ٹرو ڈیموکریٹ ہے. آپ اس کی ہسٹری دیکھ لیں, ہمارا سیاسی اختلاف ضرور ہو سکتا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو چند ایسے ویل ریسپیکٹڈ لوگ پاکستان کے اندر رہ گئے جنہوں نے جمہوریت کے لیے جدوجہد کی, جنہوں نے قانون کیا واقعی میں انٹرا انسٹیٹیوشنل ڈائیلاگ ہوگا نہیں ہوگا, کیا اس کے انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ اس وقت جو ہے وہ خطرات سے دوچار ہے, ہم اداروں کی لڑائی نہیں چاہتے, ہم اداروں میں بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہیں. یہ انہوں نے پہلے سے ابتدا بھی پہلے بھی کی ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہاں چیف جسٹس آف پاکستان نے آ کر ہماری کمیٹی آف ہول میں آ کر بات کی ہے پہلی دفعہ, چیئرمین سینٹ نے جا کے سپریم کورٹ میں بات کی ہے. تو وہ چاہتے تھے کہ اب اداروں کے ہم ہوسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, وہ ادارے آئیں, بیٹھ کے بات کریں, اور ہر ادارہ اپنے امپٹ میں رہ کر اپنے جو کانسٹیٹیوشن کے اندر جو آئیڈیا انہوں نے فلوٹ کیا. اگر میں آپ کی بات صحیح سمجھوں, میاں نواز شریف صاحب کیا چاہتے ہیں؟ جی وہ کہتے ہیں میں کانسٹیٹیوشن کو اسٹرینتھن کرنا چاہ رہا ہوں.
दाता दरबार में मियां नवाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर में ये बात मेंशन की कि जो रजा रबानी साहब की बात थी उस बात को आगे बढ़ाना चाहिए, वो एक अच्छी तजवीज़ है, हम उसे सपोर्ट करते हैं। और देखें पार्लियामान अब बैठ कर अगर कोई अच्छाई निकाल सकता है, आज जो कोई कंफ्यूजन है तो चीजों को आगे जाना चाहिए। ये बात कह देना कि जनाब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी अगर नहीं हो सका या एनआरओ नहीं हो सका, एनआरओ का तो हमने कभी सपोर्ट नहीं किया, चार्टर और डेमोक्रेसी की बहुत सारी चीजें अच्छी थी, बहुत सारी चीजें अभी इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। मगर ये रास्ता यही से निकलेगा जो पार्लियामान से निकलेगा। आपसे जानने की कोशिश करूंगी कि जिस तरह हमने देखा है जी, जिस तरह हमने शुजात साहब कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मुख्तलिफ धड़ों को इकट्ठा कर ले जी, क्या आप साथ देंगे अगर पीएमएल के धड़ों की बात करती हैं? कौन सा धड़ा? मुझे तो काफी का कोई धड़ा की खुद एग्जिस्टेंस नहीं है, मुस्लिम लीग के धड़ों की वो बात करते हैं। आपने बड़ी अहम बात की कि इंट्रा जो इंस्टीट्यूशनल जो रिफॉर्म है उसके अंदर होना चाहिए, डायलॉग होना चाहिए। आप बताएं कि एक दफ़ा जनरल जहांगीर करामत साहब को किस लिए हटाया गया था, अगर आपको कुछ अरसा याद हो, और नवाज शरीफ साहब ने उनसे इस्तीफा लिया था, वो एक नेशनल कर रहे थे उसी, वो भी तो इंटरनेशनल एक इंटर डिपार्टमेंटल और इंस्टीट्यूशन की बात थी। सदर साहब उसमें थे, वजीर आजम साहब उसमें थे, आर्मी चीफ उसमें था, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ उसमें था, प्राइम मिनिस्टर साहब उसमें थे, उस वक्त एक दो चीफ मिनिस्टर थे उसमें, तो वो भी तो एक आपने उस वक्त उसको नहीं माना, उनको फारिग कर दिया आपने। आज आप 20 साल बाद पुरानी वापस लेके आ रहे हैं। वो उस आइडिया की बात कर रहे थे। वो देखिए, वो किसी डेमोक्रेट ने नहीं दिया था, इख्तियार है। आज 73 का कॉन्स्टिट्यूशन किसने दिया है? ये पार्लियामान ने दिया है। पार्लियामान जब भी चाहती है वो कोई चीज किसी वक्त भी इनिशिएट कर सकती है। जो रजा रबानी साहब वो कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि अदारे बैठकर, ये उन्हें आपस में एक दूसरे से लड़ाई के बजाय बैठकर बात करनी चाहिए, और जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो जिसका इख्तियार है उसको इख्तियार को इस्तेमाल करना चाहिए कि इस मुल्क को आगे लेके जाए। प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। खाकवानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया मेरे इस प्रोग्राम में शिरकत करने का, दोनों सेनेटर्स का भी बहुत बहुत शुक्रिया मेरे प्रोग्राम में शिरकत करने का। तो नाजरीन, ये वक्त ही बताएगा कि क्या जो रजा रबानी साहब ने पेशकश की है कि इंट्रा इंस्टीट्यूशनल होना चाहिए, वो हो भी सकेगा कि नहीं हो सकेगा। बहरहाल अब वो वक्त आ गया है जिसके ऊपर सियासतदानों को बहुत गौर से सोचना चाहिए कि अगर वो इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करना चाहते हैं तो वो सियासत से बालातर होके उनको इसके बारे में सोचना पड़ेगा, ना कि कौन 62-63 की जद में आएगा तो लिहाजा उसी तहत चलना है। मेरा ये ख्याल है कि आने वाले दिनों में ही ये हो भी सकता है कि सियासतदान बालातर हो के सियासत से यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग कर भी सकते हैं कि नहीं। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।